अस्सलाम वालेकुम। ये गाजी ये तेरे पुरस्रार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई। मुसलमान गाजियों के बारे में बात करते हुए जहां हम उनकी जंगी फतूहात और जंगी हिकमत अमली के बारे में बात करते हैं, ये पहलू बार बार हमारे सामने आता है कि उनका एक बहुत पुरस्रार एस्पेक्ट भी है। नूरुद्दीन जंगी के हवाले से उनका वो रूहानी ताल्लुक जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनको था, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फैज उन पर कि उस मदीना एक्सपेडिशन के लिए पूरी दुनिया से नूरुद्दीन जंगी को सेलेक्ट किया गया, एक इतना गैर मामूली रूहानी पहलू है कि जिसे नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। तमाम मुसलमान जनरल, गाजी और हुक्मरान जिन्होंने तारीख के नए बाब रकम किए हैं, उनका यह पुरस्रार पहलू मौजूद होता है। उनका वो रूहानी ताल्लुक जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है, कभी वो जाहिर हो जाता है और कभी वो जाहिर नहीं होता, लेकिन मौजूद सब में होता है। यही वो पहलू इनको पुरस्रार भी बनाता है। यही वो पहलू है कि जो जिसकी वजह से ये माफौकुल फितरत कोई वजूद नजर आते हैं, और वो ऐसे जंगी कारनामे अंजाम देते हैं जिनसे अक्लें हैरान रह जाती हैं। हिंदुस्तान में हजरत बख्तियार काकी के जनाजे पर आपने शर्त लगा दी थी कि मेरा जनाजा वही शख्स पढ़ाएगा जिसने अपनी जिंदगी में कभी असर की नमाज भी कजा न की हो। और जब कई घंटे हो गए जनाजे को खड़े हुए, क्योंकि इस कड़े मयार पर कोई पूरा नहीं उतरता था, तो फिर सुल्तान वक्त, और शायद वो गयासुद्दीन बलबन थे, आगे बढ़ते हैं आंसुओं से रोते हुए, और हजरत बख्तियार काकी को मुखातिब करके कहते हैं कि हजरत आज आपने मेरा राज खोल दिया, और फिर नमाज जनाजा पढ़ाई जाती है। यह रूहानी पहलू हमने हर गाजी के वजूद में देखा है, चाहे वो तारिक बिन ज़ियाद हों, चाहे सैयदना खालिद बिन वलीद हों, चाहे हजरत साद बिन अबी वक़ास हों, चाहे अमर बिन आस हों, और उनके बाद आने वाले जितने गाजियों के बारे में हमने बात की है। नूरुद्दीन जंगी भी एक ऐसे पुरस्रार मुजाहिद और गाजी थे कि जिनकी तलवार से अल्लाह ने उम्मत के दिफा का काम भी लिया, और उनको यह तौफीक भी बख्शी कि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो खासल खास खिदमत कर सकें कि जिसके बाद खुशनसीबी का कोई ठिकाना नहीं है। मदीना एक्सपेडिशन के बाद तवील अरसा एक मस्ती तारी रही नूरुद्दीन जंगी के ऊपर, उस सादत पे, उस खुशनसीबी पे कि जिसके लिए हुजूर ने उनको मुंतखब किया था। जब कायद इतने रूहानी मकाम पर हों कि जिनकी हर बात की निगरानी खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हों, तो यह भी फिर कुदरती अमर है कि वो जो अपने परों के नीचे शहबाज तैयार करेंगे, वो भी आला तरीन रूहानी मकाम पर होंगे। नूरुद्दीन जंगी ने अपने परों तले असदुद्दीन शेरकोह को तैयार किया, नजमुद्दीन अयूब इनके साथ रहे, और सबसे बढ़कर जिस शहबाज ने नूरुद्दीन जंगी के परों के नीचे तरबियत पाई और बाद में उम्मत मुस्लिमा की आबरू का मुहाफिज बना, वो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी थे। नूरुद्दीन जंगी की सारी तरबियत और तवज्जो अपने दो जर्नैल भाइयों पर थी, असदुद्दीन शेरकोह और नजमुद्दीन अयूब। लेकिन कुदरत का करना कुछ इस तरह हुआ कि असदुद्दीन शेरकोह का इंतकाल हो गया, और जब नूरुद्दीन जंगी का भी विसाल हो गया, तो अब उस खला को पुल करने वाला और कोई मुजाहिद वहां मौजूद नहीं था, और कुदरत ने कंस्पायर किया, फितरत ने लाले की खुद हिनाबंदी की कि सलाहुद्दीन अयूबी नूरुद्दीन जंगी के बाद सुल्तान मिस्र और शाम बनकर सामने आए। नूरुद्दीन जंगी के इंतकाल के बाद उम्मत मुस्लिमा में एक दफा फिर क़यादत का फुकदान पैदा हो गया था, और यह बात बहुत अहम थी कि सलीबी जंगों के दौरान एक मजबूत हुक्मरान दोबारा मुसलमानों की क़यादत संभाले। नूरुद्दीन जंगी ने जो दहशत सलीबी फौजों पर फैलाई हुई थी और जिसमें उनको मुब्तला किया हुआ था पैदर पे शिकस्तें देकर, अगर उस मोमेंटम को तोड़ दिया जाता तो सलीबी दोबारा रीऑर्गेनाइज करते, रीग्रुप करते और मुसलमानों के लिए मुसीबत खड़ी करते। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी सिर्फ 37 बरस की उम्र में 1174 में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी सिर्फ 37 बरस की उम्र में सुल्तान और मिस्र और शाम बनकर सामने आए, और 1193 में जब आपका इंतकाल होता है तो उस वक्त पूरी दुनिया में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के नाम का डंका बज रहा होता है। उम्मत मुस्लिमा में आपको इज्जत और मोहब्बत और प्यार से जो मकाम दिया जाता है, वो सलीबी जंगों से लेकर आज तक किसी मुसलमान सुल्तान को इतनी इज्जत नहीं दी जा सकी। इसी तरह सलीबी जंगों में भी, सलीबी फौजों में भी और ईसाई दुनिया में भी
सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के नाम से जो दहशत तारी थी कि उस वक्त भी माएं अपने बच्चों को इनके नाम से डराया करती थी। ये अजीम सुल्तान जिसको फातेह बैतुल मक़दस होने का शर्फ हासिल हुआ है, आलम इस्लाम के अजीम तरीन गाजियों और मुजाहिदीन में इसका शुमार होता है। सलीबी और इनके बदतरीन दुश्मन भी सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के लिए अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। मुसलमान रोमांटिक फोकलोर में और ईसाई अदब में भी सलाहुद्दीन अयूबी को बहुत इज्जत से देखा जाता है। उसके बावजूद वो शिकस्त और वो शर्मसारी जो सलीबियों को सुल्तान के हाथ में उठानी पड़ी, अभी तक सलीबियों के दिलों में गैज़ और गज़ब की आग भड़काती रहती है। 1917 में जब फ्रेंच जनरल बैतुल मक़दस को फतह करके शाम पहुंचता है तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की कब्र पर जाकर फातिहाना ऐलान करता है कि सलाहुद्दीन, अब हम यहां पहुंच गए हैं, हमें रोक के दिखाओ। 700 साल के बाद भी सलीबियों के दिलों में सुल्तान के खिलाफ नफरत की आग भड़क रही थी। जब सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का इंतकाल होता है तो इनका घोड़ा, इनका झंडा और चंद दिरहम जो इनके तरके में निकलते हैं वो बगदाद की खिलाफत के पास रवाना किए जाते हैं। पूरी उम्मत मुस्लिमा में सफ मातम बुझ जाती है। एक लिखने वाले ने तो यह तक लिख दिया कि खुलफाए राशिदीन के बाद उम्मत मुस्लिमा पर पड़ने वाली सबसे बड़ी मुसीबत सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का इंतकाल था। सलाहुद्दीन अयूबी की जंगी मुहिम्मात का उरूज बैतुल मक़दस शरीफ की फतह थी। 1187 में जब मुसलमानों ने 90 साल के बाद दोबारा बैतुल मक़दस शरीफ को फतह किया तो यह भी एक अल्लाह की तरफ से एक रूहानी इशारा था कि उस दिन 27 रजब का दिन था। ये वो दिन कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मक़दस शरीफ से मस्जिद अक़सा से वाक़या मिराज पर तशरीफ ले गए थे। वाक़या मिराज के दिन बैतुल मक़दस की दोबारा फतह अल्लाह की रूहानी ताईद और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी पर अल्लाह के फजल की बहुत बड़ी निशानी है। जिस जमाने में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी शाम में फतूहात कर रहे थे, उस वक्त मुस्लिम दुनिया में उनके पाए का कोई भी हुक्मरान मौजूद नहीं था। जिस दौर में सलाहुद्दीन अयूबी शाम और फलस्तीन में फतूहात में लगे हुए थे, उस दौर में उम्मत मुस्लिमा में कोई मुसलमान जनरल और कायद इनके पाए का नहीं था। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी शहाबुद्दीन गौरी के हम असर हैं और इसी दौर में शहाबुद्दीन गौरी हिंद की तरफ फतूहात कर रहे थे। ये कुर्द बच्चा, ये कुर्द सुल्तान आज भी पूरी दुनिया में जिस कदर मुअज़्ज़ज़ है, बाइज्जत है और मुसलमान शराफत का पैकर है, इसकी मिसाल तारीख इस्लाम में किसी और मुसलमान जनरल और सिपा सालार में नहीं मिलती। आज भी जब बैतुल मक़दस शरीफ अपने किसी सलाहुद्दीन के मुंतज़िर है तो फलस्तीनी बच्चे इसराइलियों की आंखों में आंखें डालकर अपना ये तराना पढ़ते हैं कि नहनु अबनाउल मुस्लिमीन कुल्लुन सलाहुद्दीन, हम मुसलमानों के बेटे हैं, हम में हर शख्स सलाहुद्दीन अयूबी है। एक ऐसे दौर में कि जब पूरी ईसाई दुनिया मुसलमानों पर सलीबी यलगारों पर यलगारें किए चली जा रही थी और मुसलमान सियासी इक़्तिदार बिखरता चला जा रहा था, ऐसे दौर में मुसलमानों को इज्जत और आबरू देने वाला, इनकी बहनों और बेटियों के सरों पर चादरें और दुपट्टे रखने वाला और अपने दुश्मनों की बेटियों पर भी रहम और मोहब्बत करने वाला ऐसा अजीमुशान सुल्तान इंसान ने कभी नहीं देखा। अल्लामा इकबाल की इस्तिलाह में जुनैदी और अर्ज शेरी का ऐसा खूबसूरत मजमुआ, एक तरफ ऐसा फकीर और दरवेश कि जब इंतकाल हुआ तो शायद चंद दराहिम के अलावा कुछ इसके पास से बरामद ना हुआ, और दूसरी तरफ ऐसा शानदार सुल्तान कि पूरी दुनिया में इसके नाम की दहशत तारी थी। मुसलमानों को इज्जत और आबरू करने में, उनकी मुहाफजत में, उनका ध्यान करने में और उनकी खातिर अपने जान और माल को कुर्बान करने में सलाहुद्दीन अयूबी से ज्यादा बेहतर मुसलमान हुक्मरान और जनरल पैदा नहीं हुआ। इसी जांबाज मुजाहिद का यह खूबसूरत कौल है कि फरमाते हैं कि मुझे नहीं मालूम कि इस्लाम तलवार से फैला है या इखलाक से,
لیکن میں یہ بات جانتا ہوں کہ اسلام کی حفاظت کے لیے تلوار کی ضرورت پڑتی ہے، اور اس میں کوئی شبہ نہیں کہ اس مجاہد نے اپنی تلوار کا حق ادا کر دیا۔ صلاح الدین ایوبی کے کارنامے اس قدر حیرت انگیز ہیں کہ اس کا اندازہ کرنے کے لیے صرف یہ بات ذہن میں رکھیے کہ اس وقت کا تمام یورپ، انگلینڈ کا شہنشاہ، فرانس کا بادشاہ اور جرمنی کا بادشاہ اپنی تمام تر فوجوں کے ساتھ پورے یورپ کو ساتھ لے کر 20 سال تک فلسطین پر حملہ آور ہوتے رہے، اور صلاح الدین ایوبی اکیلا ان تمام کا مقابلہ کرتا رہا۔ یہ اس قدر غیر معمولی فیٹ آف ملٹری جینیس ہے، کریج، انٹیگریٹی اور غیر معمولی جرت ہے کہ جس کی مشرق اور مغرب میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ ہم یہاں سلطان صلاح الدین ایوبی کی پرسنالٹی کے اس مبارک وجود کے صرف 2 مثالیں آپ کے سامنے دینا چاہیں گے۔ ایک مرتبہ عیسائی لشکر سے ایک عورت روٹی پیٹتی اور چیختی چلاتی مسلمانوں کے لشکر کی طرف آ گئی۔ مسلمان سپاہیوں نے اس کو پکڑ کر سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے پیش کیا تو وہ عورت کہتی ہے کہ میرے بچے کو رات کچھ لوگ اٹھا کے لے گئے تھے، جب میں اپنے بادشاہ کے پاس گئی تو اس نے مجھے کہا کہ تم مسلمانوں کے بادشاہ کے پاس جاؤ کہ وہ رحم دل اور نیک انسان ہے اور ضرور تمہاری مدد کرے گا۔ میں تمہارے پاس آئی ہوں، خدا کے واسطے میری مدد کرو۔ اس عورت کی چیخیں دیکھی نہیں جا رہی تھیں۔ اس کی حالت دیکھ کر سلطان مصر و شام صلاح الدین ایوبی آنسوؤں سے رونے لگتے ہیں، اپنے سپاہیوں کو حکم دیتے ہیں کہ چاروں طرف پھیل جاؤ اور اس عورت کے بچے کو تلاش کر کے لاؤ۔ جب اس کا بچہ تلاش کر کے لایا جاتا ہے تو وہ عورت زمین پر گر کر دھاڑے مار مار کے روتی ہے، اور دیکھنے والے دیکھتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی اس کے ساتھ رو رہے ہوتے ہیں۔ اس عورت کو عزت کے ساتھ گھوڑے پر بٹھا کر زادرہ دے کر محبت اور پیار کے ساتھ واپس اس کے لشکر میں روانہ کر دیا جاتا ہے۔ یہ اس سلطان صلاح الدین ایوبی کا سافٹ پہلو ہے، یہ اس کا وہ روحانی کردار ہے، یہ وہ ان کی انسان دوستی ہے جس کی وجہ سے ان کے بدترین دشمن بھی ان کے حق میں تعریفی کلمات کہنے پر مجبور ہیں۔ آئیے اب آپ کو سلطان کی دینی غیرت، حمیت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کی ایک واقعہ سناتے چلیں۔ ایک دفعہ ایک عیسائی صلیبی جنرل آرنیٹ نے مسلمانوں کے ایک ایسے قافلے کو لوٹ لیا کہ جو معاہدہ امن کے دوران حج پر جا رہا تھا۔ جب تمام قافلے والوں کو اس نے قتل و غارت کی، قیدی بنایا، تو ایک قیدی نے اس سے التجا کی کہ تمہارا مسلمانوں کے ساتھ معاہدہ ہے، ہم کو نہ چھیڑو۔ تو اس پر بڑی گستاخی اور بے ادبی کے ساتھ آرنیٹ جواب دیتا ہے کہ نعوذ باللہ، اپنے نبی سے کہو کہ آ کے تمہیں بچائیں۔ یہ خبر جب سلطان صلاح الدین ایوبی کے پاس پہنچتی ہے تو آپ جلال میں آ جاتے ہیں اور فیصلہ کرتے ہیں کہ جب آرنیٹ ان کے ہاتھ لگا یہ اس کو اپنے ہاتھ سے قتل کریں گے۔ جنگ ہتین کے بعد آرنیٹ بادشاہ جعفری کے ساتھ سلطان صلاح الدین ایوبی کے آگے پیش کیا جاتا ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی پانی منگواتے ہیں اور کنگ جعفری کو پیش کرتے ہیں۔ جعفری پانی پی کر دوبارہ اس پیالے کو بڑھا دیتا ہے آرنیٹ کی طرف۔ سلطان جلال سے سرخ ہو جاتے ہیں اور جعفری سے کہتے ہیں کہ یہ پانی تم نے اس کو دیا ہے، میں نے اس کو پانی نہیں پلایا۔ عربوں کی رواج یہ ہوتی ہے کہ اگر کسی مہمان کو کھلا اور پلا دیں اپنے پاس، پھر اس کی جان بخشی کر دیتے ہیں۔ سلطان فیصلہ کر چکے تھے کہ آرنیٹ کی جان بخشی نہیں کی جائے گی۔ اس کے بعد آرنیٹ کو قریب بلاتے ہیں اور اس کو وہ الفاظ یاد دلاتے ہیں گستاخانہ جو اس نے اس مسلمان سے کہے تھے، اور آرنیٹ سے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آبرو کی حفاظت کے لیے میں پہنچا ہوں تم سے بات کرنے کے لیے۔ آرنیٹ کی جان فنا ہو جاتی ہے، لیکن اس موقع پر بھی سلطان کا کردار دیکھیے، اس کو موقع دیتے ہیں کہ تم اسلام قبول کر لو۔ وہ انکار کرتا ہے تو اپنی تلوار سے اس کی گردن اڑا دیتے ہیں۔ کنگ جعفری جب اس واقعے کو دیکھتا ہے تو اس پر دہشت طاری ہو جاتی ہے۔ سلطان اس کو تسلی دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بادشاہ بادشاہوں کے ساتھ اس طرح کا سلوک نہیں کرتے، لیکن اس نے گستاخی کی وہ حد پار کر لی تھی کہ مجھے اس کا سر اپنے ہاتھ سے قلم کرنا تھا۔ یہ سلطان کی دینی غیرت اور حمیت کا حال تھا۔ یہ وہی سلطان ہے
کہ جو ایک عورت کے بچہ گم ہونے پہ دھاڑے مار مار کر روتا ہے، اور دینی غیرت کا جہاں معاملہ ہوتا ہے تو اس کے جلال کے آگے دشمن کی کوئی فوج نہیں ٹھہر سکتی۔ آئیے اب اس زمانے کے کروسیڈز کی تھیٹر آف آپریشنز کی صورتحال پر بھی غور کر لیتے ہیں۔ یہ وہ عجیب و غریب تھیٹر تھے، یعنی شام، فلسطین اور لیبنان کے علاقوں میں سینکڑوں قلعے اور شہر پھیلے ہوئے تھے، کچھ مسلمانوں کے پاس، کچھ عیسائیوں کے پاس، اور اتنی کلوز پراکسیمٹی میں دشمن ایک دوسرے کے قریب موجود تھے کہ بے انتہا جھڑپیں تو عام معمول تھا۔ ٹیکٹیکل لیول پر جنگیں عام ہوا کرتی تھیں، مگر اسٹریٹجک بیٹلز، وہ کہ جو جنگ کا پانسا پلٹ دیں، وہ ایک آدھی ہوا کرتی تھی۔ صلیبی جنگیں تاریخ کی سب سے زیادہ خونریز جنگیں تصور کی جاتی ہیں، اور ان جنگوں میں فیصلہ کن کردار ان کی قیادت کا ہوا کرتا تھا۔ صلاح الدین ایوبی کے مقابلے میں آدھے درجن سے زائد بڑے بڑے بادشاہ یورپ سے ان کے مقابلے پر آئے۔ صلاح الدین ایوبی کا کیریکٹر اگر کمپیئر کیا جائے ان تمام جنرلز اور بادشاہوں کے کردار سے تو زمین اور آسمان کا فرق تو یہی نظر آ جاتا ہے۔ جب قیادت کے ہاتھ صاف ہوں، اس کے دل و نگاہ پاک ہوں، اور وہ ایک روحانی وجود ہو، تو اس کا بہت گہرا اثر اس کی فوج پر بھی پڑتا ہے، اور فوج بھی وہی رنگ اختیار کر لیتی ہے جو اس کے امیر کا ہوتا ہے۔ اگر صلیبیوں کی فوج کو دیکھا جائے تو خود عیسائی مورخ مجبور ہیں یہ بات کہنے پر کہ ان سے زیادہ بدکردار وحوش گروہ کبھی پیدا نہیں ہوا۔ زانی، بدکار، شرابی، قتل و غارت کرنے والے، باہم پھوٹ پڑی ہوئی، اور انسانیت کے نام پر ایک دھبا، یہ وہ صلیبی فوجیں تھیں کہ جن کو خود عیسائی مورخ انتہائی شرمندگی کے ساتھ یاد کرتے ہیں۔ یہ تمام کردار جو صلیبی فوجوں میں موجود تھا، ان کے حکمرانوں کا اثر تھا۔ جب حکمران اس مقام پر ہوں کہ نہ شرم، نہ لحاظ، نہ اخلاقیات، اور باہم دست و گریباں، پھر فوجیں بھی اسی رنگ پر پیدا ہوتی ہیں۔ جنگیں مورل فائبر پر لڑی جاتی ہیں، اعلیٰ اخلاقی کردار پر لڑی جاتی ہیں۔ جہاں تک جنگی حکمت عملی اور ہتھیاروں کا تعلق تھا، مسلمانوں اور صلیبیوں میں خاصا توازن تھا۔ مسلمان اس وقت کوئی کمزور مملکت نہیں تھے، تمام مملکت اسلامیہ سے مجاہدین بھی پہنچ رہے تھے جہاد کے لیے، ہتھیار اور اسلحہ بھی موجود تھا، اور پورا یورپ بھی اپنی تمام تر توانائی اور وسائل لے کر ان جنگوں پر آیا تھا۔ جہاں فرق پڑتا تھا وہ قیادت اور کردار اور اخلاق کا تھا، اور یہاں پر مسلمانوں اور صلیبیوں کا کوئی مقابلہ نہیں تھا۔ مسلمان اعلیٰ ترین اخلاق اور کردار پر کہ جس کی مثال اس وقت کی دنیا میں اور اس کے بعد کے آنے والی فوجوں میں شاید ہی کبھی دی جا سکتی ہو۔ روحانی اور اخلاقی طور پر اپنے دشمنوں کو واضح شکست دینے کے بعد سلطان نے جو جنگی حکمت عملی ڈپلوائے کی، وہ بھی انتہائی غیر معمولی تھی۔ آج کے دور میں جس کو C4I کہتے ہیں، کمانڈ، کنٹرول، کمیونیکیشن اینڈ انٹیلیجنس، ان چاروں ایسپیکٹس میں بھی سلطان کا اور صلیبی فوجوں کا کوئی مقابلہ نہیں تھا۔ کمانڈ تمام کی تمام سیریا سے لے کر مصر تک اور تمام مسلمان فوجوں کی سلطان کے اپنے ہاتھ میں تھی۔ عرب، ترک، عربی، اجمی، تمام مسلمان دستے افریقہ سے لے کر آرمینیا تک اور ماوراء النہر سے لے کر یمن تک مسلمان دستے سلطان صلاح الدین ایوبی کی ایک کمانڈ پر تھے، اور ان سے شدید محبت کرتے تھے، اور ان کے ایک اشارے پر اپنی جان قربان کرنے پر تیار تھے۔ اس کے مقابلے میں عیسائی لشکروں کی کمانڈ 6 یا 7 جرنیلوں پہ یا بادشاہوں پر تقسیم ہوتی تھی، جو باہم آپس میں دست و گریباں ہوا کرتے تھے۔ شدید اختلافات اور جھڑپیں خود صلیبی فوج میں آپس میں جاری رہتی تھی۔ کنفیوژن اس قدر ہوا کرتی تھی کہ کوئی اسٹریٹجک آبجیکٹو ڈیفائن نہیں ہوتا تھا، کوئی وار کونسل ایسی نہیں ہوتی تھی کہ جس کا انجام آپس کی جھڑپ پر نہ ہوتا ہو۔ جب کمانڈ میں اتنا واضح فرق ہو پھر نتیجہ بالکل واضح تھا۔ کمیونیکیشن کے حوالے سے سلطان کے تمام علاقوں پہ، تمام مفتوحات پہ، ان تمام علاقوں پہ کہ جہاں مسلمان بس رہے تھے، ایک ایک پل کی خبر سلطان تک پہنچتی تھی۔
اپنے دستوں کے ساتھ، اپنے جنرلز کے ساتھ، اپنے کمانڈرز کے ساتھ، حتیٰ کہ اپنے جاسوسوں کے ساتھ سلطان کا ایک انتہائی منظم رابطہ قائم تھا۔ چونکہ مسلمان انٹیریئر لائنز پر آپریٹ کر رہے تھے، یعنی اپنے ہوم گراؤنڈ پر جنگ کر رہے تھے، اور دشمنوں کو کم از کم اپنی سرحدوں سے 2-2.5 ہزار میل دور آ کر جنگ کرنا پڑ رہی تھی، تو ان کی کمیونیکیشن اپنے مرکز سے، ان کی سپلائی لائن اور ان کا کنٹرول کسی صورت میں بھی اس مقابلے کا نہیں ہو سکتا تھا کہ جو سلطان کے پاس تھا۔ انٹیلیجنس کے حوالے سے سلطان کے ہزاروں جاسوس ہر وقت دشمن کے علاقوں اور دشمن کے لشکر میں چھپے ہوئے ہوتے تھے، اور اندر ہونے والی ہر بات کی اطلاع سلطان کو بہت پہلے پہنچ جاتی تھی۔ اس کے مقابلے میں عیسائیوں کے لیے بہت مشکل تھا کہ مسلمانوں کی صفوں میں اپنے جاسوس پیدا کر سکتے۔ ایک بہت بڑا فیکٹر جو ان صلیبی جنگوں میں مسلمانوں کے فیور میں تھا وہ کہ وقت مسلمانوں کے ساتھ تھا۔ اپنے ممالک سے نکل کر صلیبی فوجیں جب کئی ہزار میل دور سفر کر کر آتی تھی تو بہت زیادہ عرصہ ارض مقدس میں نہیں ٹھہر سکتی تھی۔ ان کے بادشاہوں کو واپس جانے کی جلدی ہوتی تھی، اور یہ کیمپینز کو جلد سے جلد ختم کر کر دوبارہ اپنی سلطنت میں لوٹنا چاہتے تھے۔ اپنے گھروں سے باہر ایک طویل عرصہ رہنا ان کے لیے ناممکن تھا، جس کی وجہ سے یہ جلد باز ہوتے، غلطیاں کرتے، ان میں پھوٹ پڑتی، یہ غصے میں جلدی آ جاتے، اور نتیجتاً وہ تمام ان کی کمزوریاں ظاہر ہو جاتی کہ جو ایک دشمن کے کمانڈر کو ایکسپلائٹ کرنے میں مدد دیتی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی اس حقیقت سے اچھی طرح واقف تھے۔ مسلمان ایک طویل عرصے تک اس جنگ کو لڑ سکتے تھے، جبکہ صلیبیوں کو اس کو ختم کرنے میں جلدی ہوتی، اور یہ جلد بازی ان کی موت کا باعث بنتی تھی۔ جب سے پہلی صلیبی جنگ کے بعد صلیبیوں نے مسلمانوں کے علاقوں پہ یلغار کی، مسلمانوں کا اسٹریٹجک آبجیکٹو ایک ہی ہوا کرتا تھا کہ اپنے ممالک کا دفاع کیا جائے اور صلیبیوں کو یہاں سے نکال باہر کیا جائے، اور اس ایک نقطے پر پوری امت مسلمہ متحد ہو جاتی تھی۔ جبکہ دوسری طرف صلیبی لشکر میں مختلف بادشاہ اپنے اپنے اسٹریٹجک آبجیکٹو لے کر اس مہم میں شامل ہوا کرتے تھے۔ جیسے یہ بات ہم نے کہی کہ بازنطینی سلطنت کے مقاصد اپنے کچھ اور تھے، ٹیمپلر اور ہاسپٹلر نائٹس کے اپنے مقاصد تھے، پوپ اپنے مقاصد پورا کرنا چاہتے تھے، اور مختلف بادشاہ اپنی اپنی پرسنل گلوری اور گریڈ کے لیے اس مہم میں شامل ہوا کرتے تھے۔ جب ایک فوج میں لڑنے والوں کے اسٹریٹجک آبجیکٹوز ہی مختلف ہوں تو اس میں نہ اتحاد ہو سکتا ہے اور نہ وہ ایک یونائٹڈ باڈی کے طور پر جنگ کر سکتی ہے۔ جہاں تک فوجوں کی کوالٹی کا تعلق ہے، ہتھیار دونوں طرف تقریباً ایک جیسے تھے، لیکن صلیبیوں کی تعداد اکثر اسٹریٹجک جنگوں میں مسلمانوں سے بہت زیادہ ہوا کرتی تھی۔ جو چھوٹی موٹی جھڑپیں اور معمول کی بیٹلز تھیں، ان میں طاقت کا توازن تقریباً ایک جیسا ہوا کرتا تھا۔ مسلمان ایک سپر پاور تھے اپنے وقت کی، اور پورے صلیبی لشکر کے ساتھ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتے تھے۔ تو اگر ہم مختصراً اب طائرانہ جائزہ لیں صلیبی جنگوں کا جو کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے مغرب کے خلاف لڑی، تو یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ ہر محاذ پر، چاہے وہ روحانی اور اخلاقی تائید ہو، یا جنگی حکمت عملی ہو، قیادت ہو، ہتھیاروں کا معاملہ ہو، اور فوجوں کا آپس میں طاقت کا توازن، ان کا ڈسپلن، ان کا کمانڈ کنٹرول، کمیونیکیشن اور انٹیلیجنس ہو، ہر ایسپیکٹ میں سلطان صلاح الدین ایوبی کی فوج اور ان کی قیادت صلیبیوں کی اجتماعی قیادت کے مقابلے میں بہت آگے تھی۔ جب یہ تمام فیکٹرز ایک فوج کو سپورٹ کر رہے ہوں تو یہ بات پھر بالکل طے ہوتی ہے کہ جنگ کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ خارجی دشمنوں سے جنگ کرنے کے علاوہ کچھ خطرات ایسے بھی تھے جو داخلی طور پر سلطان صلاح الدین ایوبی کے لیے مشکل کھڑی کر رہے تھے۔ اس میں ایک تو وہ مسلمان جنرل اور کمانڈرز تھے کہ جو آپس میں باہم دست و گریباں اپنی اپنی سلطنت بنانے کے لیے پرشیا، اناطولیا اور ایشیا مائنر کی طرف سے سلطان کی سلطنت پر فوج کشی کرتے رہتے تھے، اور ان سے زیادہ بڑھ کر خطرناک وہ باطنی فرقہ اساسنز یا حشاشین تھے کہ جنہوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو شہید کرنے کی قسم کھائی ہوئی تھی۔ اس سے پہلے موصل کے گورنر مودود کو، کہ جو پہلی صلیبی جنگ کے بعد عیسائیوں کے خلاف مقابلے کے لیے کھڑے ہوئے تھے، حشاشین نے شہید کر دیا تھا۔ عماد الدین زنگی اور نور الدین زنگی کی جان کو بھی حشاشین کے خنجر سے ہمیشہ خطرہ لگا رہا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی بھی ان کی ہٹ لسٹ پر تھے، اور کئی دفعہ سلطان پر براہ راست قاتلانہ حملے بھی کیے گئے۔ ایک مرتبہ تو خنجر ان کے امامے پر بھی لگا، لیکن نیچے سلطان لوہے کا خود پہنے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے سر بچ گیا۔ یہ باطنی فرقہ طویل عرصے تک مسلمان مملکت کے بڑے بڑے سربراہان کو شہید بھی کرتا رہا، اور پوری مملکت میں دہشت پھیلا کر صلیبیوں کے لیے وہ کام کرتا رہا جو پوری صلیبی فوجیں مل کر نہیں کر سکتی تھیں۔ آئیے اس موقع پر صلیبی فوج میں موجود اس جنگجو فرقے کی بھی بات کریں جو اپنے آپ کو ہاسپٹلر
टेम्पलर और टिटोनिक नाइट्स के नाम से तारुफ करवाता था। यह बात हम पहले कह चुके हैं कि ये नाइट्स बुनियादी तौर पर यहूदी थे, लेकिन अपने आप को ईसाई जाहिर कर कर सलीबी फौज में शामिल हुए थे, और इनका अपना स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव यह था कि जब सलीबी बैतुल मक़दस शरीफ को आजाद करा लेंगे तो यहां पर यह एक यहूदी रियासत का क़याम अमल में लाएंगे। आज अगर आप इस बात को नोट कीजिए कि इसराइल कोशिश कर रहा है कि बैतुल मक़दस शरीफ में मस्जिद अक़सा को शहीद कर कर यहां पर टेम्पल ऑफ सोलोमन कायम किया जाए। इस बात को जरा जहन में इसलिए रखिएगा कि जब ये टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स पहली सलीबी जंग के बाद बैतुल मक़दस शरीफ में दाखिल होते हैं तो सबसे पहले मस्जिद अक़सा में जाते हैं और वहां पर अपना हेडक्वार्टर कायम करते हैं, और इसी की निस्बत से इनको टेम्पलर कहा जाता है। ईसाई चर्च बनाते हैं, टेम्पल नहीं बनाते। टेम्पल ऑफ सोलोमन यहूदी बनाते हैं। इसी तरह मगरबी मौर्रख और तारीखदान खुद अपनी किताबों में लिखते हैं कि ये टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स सूद के कारोबार में, मनी लेंडिंग में और कर्ज देने में बहुत महारत रखते थे, और पहली जदीद बैंकिंग का आगाज भी इन्होंने किया। अब हम ये अच्छी तरह जानते हैं कि सूद, कर्ज और बैंकिंग यहूदियों की खास खसलतें हैं। इसके अलावा जो आज के दौर में आप फ्री मेसन्स का नाम सुनते हैं, उसकी इस्तिलाह भी इन्हीं सलीबी जंगों से निकली है। ये टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स लोगों का इलाज किया करते थे, जो इनकी हॉस्पिटल विंग होता था, और दूसरी तरफ ये किले बनाने में बहुत मशहूर थे, और मजबूत किलाबंदियां बनाने की वजह से इनको मेसन्स कहा जाता है। जो आज भी जो मकान की तामीर करते हैं उनको मेसन कहा जाता है। फ्री मेसन की इस्तिलाह इन्हीं टेम्पलर नाइट से निकली है। और टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स के बारे में यह बात हम अपनी तरफ से नहीं कह रहे। सलीबी जंगों के इख्तिताम के बाद जब पोप को इनकी असलियत का अंदाजा हुआ और दूसरी तरफ पूरा यूरोप इनका मकरूज हो चुका था, फिर पोप ने इनके खिलाफ फतवा जारी किया, इनको बिदअती और मुर्तद करार दिया गया, और यह हुक्म दिया गया कि पूरा यूरोप जहां कहीं भी टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स मिलते हैं उनको पकड़कर इनको जिंदा जला दिया जाए या कत्ल कर दिया जाए, और इनकी तमाम दौलत पर कब्जा कर लिया जाए। यानी यूरोप ने आसान हल इनका कर्ज अदा करने का यह निकाला कि जो कर्ज देने वाला था उसी को ही कत्ल कर दिया। यह भी तारीख की एक बहुत बड़ी हकीकत है कि पूरा यूरोप टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट से इतना मानूस हो चुका था इनकी जंगों और इनके कर्ज की वजह से कि जब इनकी प्रोसिक्यूशन की गई और रातों रात पूरे यूरोप से इनका सफाया किया गया तो कई सौ साल तक टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स कहीं नजर नहीं आए। और फिर जब दोबारा दुनिया के सामने आए उस वक्त ये बैंक ऑफ इंग्लैंड, फेडरल रिजर्व और आज के जदीद बैंकिंग सिस्टम और खुफिया तहरीक फ्री मेसनरी के रूप में थे, जो आज दुनिया पर कब्जा कर कर इसराइल की रियासत में बुनियाद बनाकर टेम्पल ऑफ सोलोमन को दोबारा कायम कर कर मशरक़ी वस्ता में ग्रेटर इसराइल कायम करना चाहती हैं। वही ख्वाहिशात जो पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी सलीबी जंगों में इन्होंने सलीबी दुनिया को इस्तेमाल कर कर मुसलमानों के खिलाफ जंग मुसल्लत करके हासिल करने की कोशिश की। इस तमाम तारीखी पसमंजर के बाद आइए अब उन चंद बड़ी बड़ी जंगों की भी बात करते हैं जो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने लड़ी। जंगें तो आपने सैकड़ों की तादाद में लड़ी, लेकिन वो जंगें कि जो टैक्टिकल और स्ट्रेटेजिक लेवल से बहुत ज्यादा अहम है, हम उन पर बात करेंगे। सुल्तान की जंगी हिकमत अमली बैतुल मक़दस शरीफ को फतह करने से पहले यह थी कि आसपास के तमाम इलाकों के किलों को फतह कर दिया जाए और वो सप्लाई लाइन तोड़ दी जाए कि जो बैतुल मक़दस शरीफ के अंदर सलीबियों को पहुंच रही थी। इसके लिए सुल्तान ने एक इंतहाई तेज छापामार मुहिम पूरे फलस्तीन के इलाके में जारी रखी हुई थी, और वो हर उस बात पर निगाह रखते थे कि जहां सलीबी कोई नया किला बनाने की कोशिश करें कि सुल्तान की सप्लाई लाइन को काटा जा सके। बैतुल मक़दस शरीफ से तकरीबन 50 किलोमीटर शुमाल में जैकब्स फोर्ड के मकाम पर एक जगह स्ट्रेटेजिकली बहुत अहम थी कि जहां से वो रास्ता निकलता था जो बैतुल मक़दस शरीफ का दिफा करता था, और दमिश्क की तरफ भी पेशकदमी करने में आसानी रहती। दमिश्क चूंकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का मरकज था, लिहाजा जैकब फोर्ट पे जब सलीबियों ने किला बनाने की कोशिश की तो सुल्तान हरकत में आ गए। जैकब फोर्ट के किले में तकरीबन 1500 के करीब नाइट्स, मेसन्स और वो तमाम इंजीनियर जो उस किले की तामीर पे मुतय्यन थे, मसरूफ कार थे।
سلطان نے جب پیش قدمی شروع کی قلعے کی طرف تو ساتھ ساتھ عیسائی فوجوں نے بھی دوسرے علاقوں سے اس قلعے کی حفاظت کے لیے اپنی پیش قدمی کی۔ اب ایک ریس تھی، جو قلعے پر پہلے پہنچ جاتا وہ اس کو فتح کر لیتا، کیونکہ قلعہ ابھی مکمل نہیں ہوا تھا۔ سلطان صلیبی فوج سے پہلے پہنچے اور 6 دن کی جھڑپ کے بعد پورے قلعے کو فتح کر لیا گیا۔ سلطان کے حکم پر تمام نائٹس کو قتل کر دیا گیا اور ان کی لاشیں ایک کنویں میں پھینک دی گئیں۔ جیکب فورٹ کے قلعے کی فتح کے بعد اب شمال سے بیت المقدس شریف کے لیے سلطان کی پیش قدمی کا راستہ کھل چکا تھا، لیکن صلیبی فوجوں کو سمندر کے راستے مسلسل امداد اور کمک پہنچ رہی تھی۔ 1180 میں سلطان نے اپنا بحری بیڑا تیار کیا اور بیروت کے قلعے پر حملہ کیا، اور اب پہلی مرتبہ صلیبیوں کو یہ احساس ہوا کہ سمندر کے راستے بھی ان کو سلطان کے خلاف اپنی جنگ لڑنی پڑے گی۔ لیکن ابھی بھی حتمی طور پر صلیبیوں کو شکست نہیں ہوئی تھی۔ سلطان یہ چاہتے تھے کہ صلیبی فوج کو کھلے میدان میں دعوت دی جائے اور کھلے میدان میں ان کو بری طرح شکست دینے کے بعد بیت المقدس شریف کی طرف پیش قدمی کی جائے۔ سلطان کی یہ خواہش بھی جلد پوری ہوئی اور ایک بہت بڑا لشکر سلطان کے مقابلے کے لیے باہر نکلا۔ تاریخ میں یہ ایک فیصلہ کن جنگ تصور کی جاتی ہے اور وہ سب سے بڑی جنگ ہے جو سلطان نے فلسطین کے علاقے میں لڑی، اور اس کے نتیجے میں تاریخ کا دھارا تبدیل ہو گیا۔ 1187 میں لڑی جانے والی اس جنگ کو تاریخ جنگ ہتین کے نام سے یاد کرتی ہے۔ یہ وہ جنگ ہے کہ جس کے بعد فیصلہ کن طور پر صلیبی لشکر کو کچل دیا گیا اور تمام بڑے بڑے صلیبی بادشاہ سلطان کے قبضے میں آ گئے اور بیت المقدس شریف کا راستہ مسلمانوں کے لیے کھل گیا۔ یہی وہ آرنٹ تھا جس کو اپنے ہاتھ سے قتل کرنے کی قسم سلطان صلاح الدین ایوبی نے کھائی تھی، اور یہی وہ جنگ ہتین تھی جس کے بعد صلیبیوں کو عبرتناک شکست ہوتی ہے اور یہ آرنٹ سلطان کے قبضے میں آ جاتا ہے۔ ہتین کی لڑائی صلیبی جنگوں کی شاندار ترین فتح تصور کی جاتی ہے اور عیسائیوں اور صلیبیوں کے لیے بدترین شکست۔ کئی 100 سال گزرنے کے باوجود بھی صلیبی ذہن اور فکر ہتین کی شکست اور ذلت کو اپنے ذہن سے نہیں نکال سکی، اور یہ جنگ سلطان کے ملٹری جینیس ہونے کی ایک شاندار مثال ہے۔ ہتین کی جنگ، بیت المقدس کی فتح اور اس کے بعد آنے والے واقعات پر انشاءاللہ آئندہ بات کریں گے۔